بيده الخير وهو على كل شيء قدير. استغفر الله تعالى من كل ذنب وخطا سجل وعلى نيته العالمين لك آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وكفرت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق نہ اس نے کی زورا بھی دیا اس نے اپنا نفس کو اختیار دیتا انظر علی خادم کا بھوت دیا وہ بدلے ایک دنوں ہزار مجل گئے ایک لاکھ انیس ہزار ایک لاکھ ایک لاکھ انیس ہزار بدلے مجل گئے اس نے اپنا نفس کو اختیار دیتا انظر علی دو گوائیں نہیں اچھی دو گوائیں ان کا لانگا پورا گوائیں ہم گوائیں بس اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين صلى الله عليه وسلم بشریت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے زہرا بی بی کے نفس کی اجازت میں حکم خدا خدا کے رسول کے نال بدلے خادم حسین کے لڑکے انظر علی کے نفس پر کیا انہوں نے اجازت دی میں حکم خدا خدا کے نال بدلے اور انہوں نے قبول کیا اس چیز کی گواہی گواہ دیتے جی بالکل قبول کیا تو وجہ پوسٹ بننے چلے جاتے تو وجہ ذریعے پوسٹ چاہیے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد